امام محمد باقر علیہ السلام کی آمد کی خوشی میں مہربان فاؤنڈیشن کی طرف سے ہمارے مستحق گھروں میں فی سبیل اللہ راشن تقسیم کیا جا رہا ہے۔ میں آپ سے بھی عرض کروں گا کہ جب جب کسی معصوم کی ولادت یا شہادت ہو تو حسب توفیق اپنے محلے میں ضرور دیکھیے گا، کہیں کوئی ایسا بندہ تو نہیں جو غربت کی وجہ سے اپنے بچوں کے لیے پیٹ بھر کے راشن خرید نہیں کر سکتا۔ با خدا اگر اس زمین پہ سب انسان ایک دوسرے کی مدد کرنا شروع کر دیں تو یہ دنیا بھی جنت بن سکتی ہے۔ میں آپ سے عرض کروں گا اس نیک کام میں ہماری مدد فرمائیں تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ مستحق گھروں تک آپ کی زکوٰۃ، آپ کا صدقہ پہنچا سکیں۔ با خدا اگر ہم آج کسی کی مدد کریں گے تو اللہ ہمیں کبھی کسی کا محتاج نہیں کرے گا۔ اللہ آپ کو ہمیشہ آباد رکھے۔